اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا ان الهكم لواحد. اب دو سورتوں کا ایک جوڑا آ رہا ہے, سورت صافات اور سورت صاد. ان دونوں سورتوں میں اللہ کے نبیوں کا تذکرہ ہے. سورت صافات میں ان کے مناقب کا ذکر ہے, ان کی عظمتوں کا ذکر ہے, ان کی اعلیٰ صفات کا تذکرہ ہے. سورت صاد میں انبیاء کرام کے ظاہر ہے کہ وہ انسان تھے اور جب بھی ان سے کوئی کمی کوتاہی ہو جاتی تھی اور انہیں متوجہ کیا جاتا تھا تو وہ اپنی غلطی پر اڑتے نہیں تھے, فوراً سجدے میں گرتے تھے, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے تھے. بار بار سورت صاد میں آئے گا نعم العبد, کیا خوب بندہ تھا, انہ اواب, وہ تو بار بار توبہ کرتا تھا. تو اپنے گناہوں پر اصرار کرنا یہ شیطنت ہے, اور اپنی غلطی کا اعتراف کرنا اور معافی مانگنا یہ آدمیت ہے. قصہ آدم و ابلیس کا جو حاصل ہے وہ یہ ہے, ایک حاصل, بہت سے اس کے فوائد ہیں, کہ غلطی دونوں کرداروں سے ہوئی, ابلیس سے بھی ہوئی اور آدم و حوا سے بھی ہوئی. دونوں کی اللہ تعالیٰ نے جواب طلبی فرمائی. شیطان جواب طلبی پر الٹا اکڑ گیا کہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا, انسان کو مٹی سے پیدا کیا, میرا اس کو سجدہ کرنا بنتا ہی نہیں تھا, یعنی میں اس سے بہتر ہوں, تیرا حکم غلط تھا. پھر آدم و حوا سے بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نافرمانی ہوئی, شیطان ہی کی انسٹیگیشن پر ہوئی, اور جب اللہ تعالیٰ نے ان کی جواب طلبی فرمائی کہ کیا میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا, اس درخت کے پاس جانے تھے اور تمہیں وارن نہیں کیا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے, وہ بھی کہہ سکتے تھے کہ اللہ ہمیں سب شیطان نے بتا دیا ہے کہ تو نے ہمیں پیدا زمین کے لیے کیا ہوا ہے اور اب ہمیں تو کسی بہانے سے زمین پر بھیجنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے بھیج دیں ہمیں زمین پہ, معافی مانگ لیو. بس یہی آدمیت ہے, اور یہی اللہ تعالیٰ ہم سے تقاضا کرتا ہے. ایز لانگ ایز ہم انسان ہیں, نبی نہیں ہیں, معصوم نہیں ہیں, تو غلطیاں ہم سے ایوری ناؤ اینڈ دین ہوں گی, روز ہوں گی, صبح شام ہوں گی, لیکن تقاضا کیا ہے کہ جب غلطی ہو جائے تو معافی مانگ لیا کرو, میں تمہیں معاف کر دوں گا. تو پہلے ہم پڑھتے ہیں سورت صافات, سورت نمبر 37 ہے اور پارہ 23 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والصافات صفا, قسم ہے سب باندھنے والوں کی قطار در قطار, فالزاجرات زجرن, اور قسم ہے ان کی جو ڈانٹنے پھٹکارنے والے ہیں, فالتالیات ذکرن, اور قسم ہے ان کی جو تلاوت کرتے ہیں نصیحت والے کلام کی, ان الہکم لواحد, بلا شبہ تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے, رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق, جو آسمانوں زمین کا رب ہے اور جو کچھ اس کے مابین ہے اس سب کا بھی رب ہے, اور مشارق کا, مشرق و مغرب کا رب ہے. انا زینا سماء الدنیا بزینت نل کواکب, یقیناً ہم نے آراستہ کیا ہے آسمان دنیا کو ستاروں کی زینت سے, ان کی آرائش سے, وحفظم من کل شیطان مارد, اور محفوظ کر دیا ہے اس کو ہر سرکش شیطان سے. لا یسمعون الى الملأ الاعلى, نہیں سن سکتے یہ ملائے اعلی کی باتیں, ویقذفون من کل جانب, اور مارے ہانکے جاتے ہیں ہر طرف سے, دحورا ولہم عذاب واصب, ان کو بھگانے کے لیے
اور ان کے لیے ایک دائمی عذاب ہے. اللہ من خطف الخطفتا, اللہ یہ کہ کوئی اچک لے اڑے کسی بات کو, فاتواہ شہاب ثاقب, تو ایک چمکتا ہوا انگارہ, دہکتا ہوا انگارہ اس کا پیچھا کرتا ہے. فاستفتہم, پوچھو ان سے, اہم اشد خلقن, کیا ان کا پیدا کرنا زیادہ مشکل تھا, ام من خلقنا, یا وہ ساری مخلوقات جو ہم نے پیدا کی ہیں. انا خلقناہم من طیل لازب, بلا شبہ ہم نے انسان کو ایک لیس دار گارے سے پیدا کیا ہے. بل عجبتا ویسخرون, صورت حال یہ ہے کہ اللہ کی قدرت کے کرشموں پر تم حیران ہو, تمہیں تعجب ہے. ویسخرون, اور یہ مذاق اڑاتے ہیں. وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ, اور جب انہیں نصیحت کی جاتی ہے تو وہ نصیحت حاصل نہیں کرتے. وَإِذَا رَأَوْا آيَةً, اور جب وہ کوئی نشانی دیکھتے ہیں, يَسْتَسْخِرُونَ, تو اس پر ہنستے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں. وَقَالُوا, اور یہ کہتے ہیں, اِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ, کہ یہ نہیں ہے مگر ایک کھلا جادو. اَيْذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا اَيْنَا لَمَبْعُوثُونَ, کیا بھلا جب ہم مر چکے ہوں گے اور مٹی اور ہڈیاں ہوں گے تو کیا ہم پھر اٹھائے جائیں گے. اَوَا آبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ, اور کیا ہمارے بڑے باپ دادے بھی. قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ, ان سے کہو ہاں اور تم بے بس ہوگے. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ, تو وہ ساری بات اتنی سی ہے. هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ, وہ ایک زور کی ڈانٹ ہے. فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ, اور یہ سب قبر سے اٹھ کر دیکھنے لگیں گے. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين, اور کہیں گے ہائے ہماری شامت, یہ تو بدلے کا دن ہے. هذا يوم الفصل, یہ فیصلے کا دن ہے. الذي كنتم به تكذبون, وہ جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے, تم جھوٹا قرار دیا کرتے تھے. احشر الذين ظلموا, حکم ہوگا کہ گھیر لاؤ ان سب کو کہ جنہوں نے ظلم کیا ہے. وَأَزْوَاجُهُمْ, اور ان کے ساتھیوں کو بھی. وَمَا كَانُوا يَعْبُدُونَ, اور انہیں بھی جن کی یہ پوجا کیا کرتے تھے. مِن دُونِ اللہ, اللہ کو چھوڑ کر. فَهْدُوهُمْ إِلَى صِرَاطِ الْجَحِيمِ, اور پھر انہیں ڈائریکٹ کرو جہنم کے راستے کی طرف. وَقِفُوهُمْ, ذرا روکو ان کو. انہم مسئولون, ان سے کچھ پوچھنا ہے. مالکم لا تناصرون, کیا ہو گیا تمہیں, تم ایک دوسرے کی مدد کیوں نہیں کرتے. بل ہم الیوم مستسلمون, بلکہ حقیقت یہ ہے کہ آج تو یہ انتہائی فرما بردار بنے ہوئے ہوں گے. واقبل بعضهم علی بعض یتساءلون, اور باہم ایک دوسرے کی طرف بڑھیں گے اور پوچھ گچھ شروع کر دیں گے, تکرار شروع کر دیں گے. قالوا انکم کنتم تاتون عن الیمین, پیروی کرنے والے اپنے پیشواؤں سے کہیں گے تم آتے تھے ہمارے پاس خیرخواہ بن کر قسمیں کھاتے ہوئے ہمیں گمراہ کرنے کے لیے. قالوا بل لم تکونوا مومنین, وہ جواب دیں گے نہیں بلکہ تم خود ایمان نہ لاتے تھے. وما کان لنا علیکم من سلطان, اور ہمارے پاس تم پر کوئی اختیار نہیں تھا. بل کنتم قوما طاغین, اصل میں تم سرکش لوگ تھے. فحق علینا قول ربنا, تو پوری ہو گئی ہم پر ہمارے رب کی بات. انا لذائقون, اب ہمیں عذاب کا مزہ چکھنا ہی ہوگا. فاغویناکم انا کنا غاوین, تو ہم نے تمہیں بہکایا کیونکہ ہم خود بہکے ہوئے تھے. فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ,
چنانچہ یہ سب آج عذاب میں ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوں گے. انا کذالک نفعل بالمجرمین، یقیناً ہم یہی کیا کرتے ہیں مجرموں کے ساتھ. انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون، یقیناً یہ وہ لوگ تھے کہ جب ان سے کہا جاتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو وہ اکڑ جایا کرتے تھے. ویقولون، اور کہا کرتے تھے، ائنا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون، کیا ہم اپنے خداؤں کو ایک دیوانے شاعر کی خاطر چھوڑ دیں؟ بل جا بالحق وصدق المرسلین، حالانکہ وہ حق لے کر آیا تھا اور اس نے پہلے رسولوں کی تصدیق کی تھی، ان کو بھی سچا قرار دیا تھا. انکم لذائق العذاب العلیم، یقیناً تم دردناک عذاب کو چکھنے والے ہو. وما تجزون الا ما کنتم تعملون، اور تمہیں تمہاری کرتوتوں ہی کا تو بدلہ مل رہا ہے. الا عباد اللہ المخلصین، سوائے اللہ کے ان بندوں کے جنہیں اس نے اپنے لیے خاص کر لیا تھا. اولئک لہم رزق معلوم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے جانا پہچانا رزق ہوگا. فواقہ، یعنی پھل اور میوے. وہم مکرمون، اور وہاں وہ جنت میں عزت کے ساتھ رکھے جائیں گے. فی جنات النعیم، نعمتوں بھری جنتوں میں. علی سرر متقابلین، مسندوں پر بیٹھے ہوئے آمنے سامنے. یطاف علیہم بکاس من معین، پھرائے جائیں گے، سرو کیے جائیں گے انہیں چشموں سے بھر بھر کر شراب کے جام. بیضاء لذت للشاربین، جو بالکل شفاف ہوگی اور پینے والوں کے لیے انتہائی مزیدار. لا فیہا غول، اس میں نہ تو کوئی خمار ہوگا، کوئی نشہ ہوگا. ولا ہم انہا ینزفون، اور نہ ہی اسے پی کر وہ بہکیں گے. وعندہم قاصرات الطرف عین، اور ان کے پاس نیچی نگاہوں والی، موٹی آنکھوں والی حوریں ہوں گی. کاننا ہننا بید مکنون، اتنی نازک جیسے انڈے کے چھلکے کے اندر چھپی ہوئی جلی. فاقبل بعضهم علی بعض یتساءلون، پھر ایک دوسرے پر کی طرف متوجہ ہو کر وہ ایک دوسرے کے حالات پوچھیں گے. قال قائل منهم انی کان لی قرین، تو ان میں سے ایک کہنے والا کہے گا کہ میرا ایک دوست تھا، میرا ایک ہم نشین تھا. یقول اینک لمن المصدقین، جو کہا کرتا تھا کیا واقعی تم بھی ایسی باتوں کو باور کرنے والوں میں سے ہو. اذا متنا وکنا ترابا وعظاما، کیا جب ہم مٹی اور ہڈیاں ہو جائیں گے. اینا لمدینون، تو کیا پھر بھی ہمیں جزا و سزا دی جائے گی، بدلہ دیا جائے گا. قال هل انتم مطلعون، دوسرا اس کا جنتی ساتھی کہے گا کہ کیا تم جاننا چاہتے ہو، مطلع ہونا چاہتے ہو کہ وہ کہاں ہے. فطلع، پھر جب وہ خود جھانک کے دیکھے گا. فرعاؤ فی سوائل جہیم، تو اسے جہنم کے عین بیچ میں دیکھے گا. قال تلہ ان کتا لتردین، کہے گا اللہ کی قسم قریب تھا کہ تو مجھے ہلاک کر دیتا. ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین، اور اگر میرے رب کا مجھ پر فضل نہ ہوتا تو آج میں بھی ان لوگوں میں سے ہوتا جو گرفتار کر کے پیش کیے جاتے ہیں. افما نحن بمیتین، کیا یہ واقعہ نہیں ہے کہ اب ہم مرنے والے نہیں ہیں. الا موتتنا الاولى، ہاں ایک موت جو آ چکی. وما نحن بمعذبین، اور ہم سزا سے دوچار، عذاب سے دوچار نہیں ہوں گے. ان ھذا لہو الفوز العظیم، بلا شبہ یہی وہ بڑی کامیابی ہے. لمثل ھذا فلیعمل العاملون، اور ایسی ہی کامیابی کے لیے چاہیے کہ عمل کرنے والے
عمل کیا کریں. اذالک خیر نزلا ام شجرۃ الزقوم, کیا یہ بہتر نہیں ضیافت کے لیے یا زقوم کا درخت. انا جعلنا فتنۃ للظالمین, ہم نے بنایا ہے اسے ظالموں کے لیے آزمائش. انہا شجرۃ تخرج من اصل الجحیم, یہ ایک درخت ہوگا جو جہنم کی تہ میں سے اگے گا. تلوہا کانہ رؤوس الشیاطین, اس کے شگوفے ایسے ہیں گویا ناگ کے پھن. فانہم لآکلون منہا فمالئون منہ البطون, چنانچہ انہیں کھانا ہوگا اسی کو اور اسی سے وہ اپنے پیٹ بھریں گے. ثم ان لهم علیہا لشوب من حمیم, پھر یقیناً ان کے لیے اس پر پینے کے لیے کھولتا ہوا پانی ہوگا. ثم ان مرجعہم لیل الجحیم, پھر ان کی واپسی جہنم ہی کی طرف ہوگی. انہم الفوا آباہم ضالین, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پایا اپنے باپ دادوں کو بھٹکا ہوا گمراہ. فہم علی آثارہم یحرعون, اور یہ انہی کے نقشے قدم پر دوڑے چلے جا رہے ہیں. ولقد ضل قبلہم اکثر الاولین, حالانکہ گمراہ ہو چکی ہے ان سے قبل پہلوں کی اکثریت. ولقد ارسلنا فیہم منذرین, اور یقیناً بھیجے تھے ہم نے ان میں بھی وارن کرنے والے. فانظر کیف کان عاقبۃ المنذرین, یعنی دونوں منذرین اور منذرین کٹھے آ رہے ہیں, منذر خبردار کرنے والا, منذر جس کو خبردار کیا گیا ہو زال کے ساتھ. ولقد ارسلنا فیہم منذرین, ہم نے ان میں خبردار کرنے والے بھیجے تھے. فانظر کیف کان عاقبۃ المنذرین, تو دیکھ کیسا انجام ہوا ان کا جنہیں وارن کیا گیا تھا, خبردار کیا گیا تھا, ڈرایا گیا تھا. الا عباد اللہ المخلصین, سوائے اللہ کے ان بندوں کے جنہیں اللہ نے خاص کر لیا تھا, چن لیا تھا. ولقد نادانا نوح فلنعم المجیبون, اور یقیناً ہمیں نوح نے پکارا تھا تو دیکھو فلنعم المجیبون, ہم کیا ہی خوب ریسپونڈ کرنے والے, پکار کو سننے والے ہیں. وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ, ہم نے نوح اور اس کے گھر والوں کو نجات دی. مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ, بڑی تکلیف سے, بڑی بلا سے. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ, اور ہم نے نوح ہی کی نسل کو رکھا باقی رہنے والا. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, اور باقی رکھا ہے ہم نے اس کے لیے پچھلی نسلوں میں. سَلَامٌ عَلَى نُوحٍ فِي الْعَالَمِينَ, سلام ہو نوح پر سارے جہانوں کے اندر. یعنی آج میں اور آپ کئی 10,000 سال کے بعد بھی حضرت نوح علیہ السلام کو یاد کر رہے ہیں, تو انہیں ٹریبیوٹ ہی پیش کر رہے ہیں نا. تو فرمایا کہ وترکنا علیہ فی الآخرین, ہم نے ان کے تذکرے کو, ان کے ذکر کو, ان کے نام کو پچھلی نسلوں میں جاری رکھا, باقی رکھا. کیسے؟ سلام علی نوح فی العالمین, سلیوٹ ہے, سلام ہے نوح کو تمام جہانوں میں. انا کذالک نجزی المحسنین, یوں ہی ہم بدلہ دیا کرتے ہیں احسان کے روش اختیار کرنے والوں کو, محسنین کو. انہ من عبادنا المؤمنین, یقیناً نوح ہمارے مومن بندوں میں سے تھا. ثم اغرقنا الاخرین, پھر دوسروں کو ہم نے غرق کر دیا, باقی سب کو. وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ.